لگے تو نہیں ہے ماشاء اللہ. اللہ سلامت رکھے آپ کو. شعر سنے سہاروں کو عطا ہو بے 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 سہاروں کو سہارا یا رسول اللہ سہارا یا نام لیجیے یا رسول اللہ کہے رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ بہت ٹوٹا ہوا ہے دل بہت ٹوٹا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ زمانہ کھا رہا ہے آپ کے حسن کا صدقہ زمانہ کھا رہا ہے آپ کے حسن ارے ملے ہم کو نواسوں کا ملے ہم کو نواسوں کا کیا اتارا یا رسول اللہ اتارا یا رسول اللہ. اب ایک شعر پڑھ رہا ہوں جس کو مرنا ہے تو ہی بولے اور جو سوچتا ہے کہ مجھے مرنا نہیں ہے تو وہ نہ بولے ماشاء اللہ. میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں ذرا پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر. موت کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. شعر سن لیں پورا مجمع ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر کے بول دے سبحان اللہ. ارے خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا. میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا میں تو جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا میرے اعمال سیاہ نے کیا جینا تو زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا. خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو آپ سب کو پڑھ رہا ہے ہماری طرف بھی کر دینا یا رسول ہماری طرف بھی کر دینا میری جانب بھی کر دینا کیا اشارہ یا رسول اللہ اشارہ یا رسول اللہ. اب جو مدینہ شریف جانے والے ہیں دل میں تمنا لے کر بیٹھے کچھ ملے نہ ملے آقا کا روزہ دیکھنے کو مل جائے وہی بولیں گے سبحان اللہ. تڑپتا ہے میرا دل اور ترستی ہے میری آنکھیں مدینہ کیسی بستی ہے دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. بھلا لو پھر مجھے عیشا ہے بہروں پر مدینے میں بھلا لو پھر مجھے عیشا ہے بہروں پر مدینے میں میں پھر روتا ہوا ہوں تیرے در پر مدینے میں میں پھر روتا ہوا ہوں تیرے در پر مدینے میں. مدینہ جانے والوں جاؤ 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 جاؤ
چلو جاؤ جاؤ فی امان اللہ, کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں, کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں, تڑپتا ہے میرا دل اور ترستی ہے میری آنکھیں, بلا لو اب مدینے میں, شریک ہو جائے ہاتھوں کو اٹھا کر کے میرے ساتھ پڑھے, بلا لو اب مدینے میں, مجھے دکھانے نہیں, علماء کو دکھانے کے لیے نہیں, آقا کو منانے کے لیے, آگے سے پیچھے تک جو مدینہ جانا چاہتا ہے وہ ہاتھوں کو اٹھا کر کے میرے ساتھ پڑھے گا, بلا لو اب مدینے میں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ, بلا لو اب مدینے میں خدا را یا رسول اللہ, خدا را یا رسول اللہ. اور بس پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ, اور مچل کے کہہ دے یا رسول اللہ. عطا ہو بے سہاروں کو سہارا یا رسول اللہ, سہارا یا رسول اللہ, اور نہ جانے کس وقت چلی جائے, آخری وقت ہے کیا رونق دنیا دیکھو, آخری وقت ہے کیا رونق دنیا دیکھو, آخری وقت ہے کیا رونق دنیا دیکھو, اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو, اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو, میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا, میری آنکھیں مجھے واپس کر دے کیوں, تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں, تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں, تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں, نہ جانے کس وقت چلی جائے, اب سب کو بولنا ہے, دکھا دو شہر طیبہ کا, ہاتھ اڑا کے پڑھے, دکھا دو شہر طیبہ کا, دکھا دو نا, دکھا دو شہر طیبہ کا, کیا نظارا آیا رسول اللہ, نظارا یا رسول اللہ, نظارا یا رسول اللہ. بس چلتے چلتے دو اشعار میں اپنی